हाय एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। आई होप आप सब बिल्कुल ठीक है, खुश है और मज़े में हैं। तो हम भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक है। और अटक है हम में जो है हमारा सेकंड डे है और यहाँ पे हमारा नाश्ता हो रहा है। हम नाश्ता कर रहे हैं अटक में। तो रात को हम आए थे, अभी सुबह हुई है, तो बस ये हमारा नाश्ता चल रहा है। बच्चे सारे उठ गए थे तो यहाँ पे हम नाश्ता कर रहे थे। और फिर जब दोपहर हुई और मतलब दोपहर होते ही मेरे हस्बैंड भी आ गए थे और सब बच्चे ना उनसे मिल रहे थे, क्योंकि ये छोटे चाचू हैं तो सब बच्चे इनसे बहुत प्यार करते हैं। और ये इसी तरह इनका लगा रहता है मेरे जेठ के छोटे बेटे से। तो बस वो लगे हुए थे। फिर ये जो है रूम कूलर ख़राब था इनका, तो मज़दूर को लेके आए थे, तो वो उनके लिए जो है ये मैंने बनाया था। फिर मैंने अपने हस्बैंड के लिए भी लेके गई ड्रिंक। तो मैंने कहा चलो वो भी पी ले, क्योंकि गर्मी में आए थे और इतनी गर्मी थी ना कि आप सोच भी नहीं सकते थे। बस हम बैठे हुए थे, या तो रूम कूलर लगा हुआ था या एसी लगा हुआ था, तो बस उसी में हम बैठे हुए थे और बाहर नहीं निकल रहे थे। और हद से ज़्यादा गर्मी यहाँ पे हो रही थी इस टाइम। तो बस यहाँ पे बस ठंडे पानी पियो, और ठंडे ठंडे हम बस पानी पी रहे थे और ठंडी जगह देख के ना हम बैठ जाते थे। तो यहाँ बस ये प्यार हो रहा है यहाँ बाप और बेटी का। तो यहाँ पे ये इनकी कैट है जिनके 4 बच्चे हैं। तो ये सारे जो है ना यहाँ पे उनकी जो मम्मा है तो वो लेटी हुई हैं और ये लोग सारे ना चिपके हुए हैं। तो बस ये इनकी कैट है जो उन सबको बड़ी पसंद है। तो दोपहर के खाने का टाइम हो गया था। जब मेरे हस्बैंड आए थे तो सब कुछ तैयार था। तो ये कुछ कलेजी इन्होंने फ्राई की हुई थी और साथ में बिरयानी बनाई हुई थी और कुछ दही वगैरह और ये चीज़ें थी। तो बस बड़ी सॉफ्ट और मज़े की बिरयानी बनी हुई थी। हर एक दाना बड़ा सॉफ्ट इनका बना हुआ था, मतलब बड़े मज़े की बिरयानी थी। तो बस ये कुछ क्लिप मैंने कहा चलो मैं आप लोग को दिखा दूँ कि दोपहर में हमने क्या खाया था। और यहाँ पे बस जब खा रहे थे जिस टाइम, तो मैं जिमल को सुलाने का कर रही थी। मैंने कहा चलो ये सो जाए तो मैं आराम से खा लूँ, क्योंकि बाहर वो लोग खा रहे थे तो मैं इसको ले आई थी कमरे में ताकि ये सो जाए। और बस फिर ये खेलती रही है और इसी में सो गई थी। तो फिर हम बैठे हैं तो यहाँ पे मैं खा रही हूँ, तो मैं आप लोग को दिखाती हूँ। इतनी मज़े की बिरयानी बनी थी कि बस पूछे मत। तो जब 3 बज गए तो बस यहाँ पे हवाएं चलने शुरू हो गई। तो मेरी जेठानी ने आके मुझे बताया कि बाहर तो इतनी अच्छी हवा चल रही है। तो मैं सब बच्चों का चलो चलते हैं और पार्क में। तो बस मैं आप लोग को दिखाती हूँ। ये निकलते वक्त का रास्ता है, ये इनका घर है। अब हम निकलेंगे तो मैं आपको पूरी कॉलोनी इनकी दिखाऊंगी कि इतनी अच्छी कॉलोनी है। इसमें ब्लॉक है ए से लेके ई तक, मतलब ब्लॉक है। और ये लोग बी ब्लॉक में हैं। तो ये इनका जो घर है ये बी है। तो इसका मैं पूरा टूर भी आप लोग को कराऊंगी नेक्स्ट वीडियो में, तो आप देखिएगा ज़रूर। तो बस ये जो है अब हम बाहर निकल रहे। तो बच्चों ने साइकिल भी ले ली थी कि हम साइकिल पे जाएंगे। तो अब्बास ने एक ली हुई थी और एक उनकी कज़न मानूर है तो उसने निकाली हुई थी। और ये देखे हवाएं देखे। और इससे पहले इतनी गर्मी थी ना कि मेरा तो मतलब आके मैं पछता रही थी कि इतनी गर्मी में क्यों आई मैं। और बस बैठे हुए थे एक जगह पे। बस जिस तरह हवाएं लगने शुरू हुई तो हम निकले और इतनी मज़े की हवाएं, ये देखे आप लोग को मैं दिखाऊंगी दरख्त वगैरह। तो इनके साइकिल पे कुछ लंजा चल रहा था तो ये वो नहीं दे रही थी और ये कहती कि पीछे बैठो वगैरह। नहीं, मैंने पीछे नहीं बैठना, मैंने चलाना है। तो ये दरख्त आप देख लें, इस दरख्त देख ले कितने लहरा रहे हैं। और साथ में घर भी देख ले, ये इस तरह से इनकी कॉलोनी है कुछ। तो ये है इनकी कॉलोनी। तो बस कोई नहीं होता, बस सिर्फ हम ही निकले हुए थे और कोई भी नहीं था, सब अपने अपने घरों में और फुल, मतलब बस ये देखिए ये इनके घर है। इनके साथ ही जो घर है वो ये वाला है। तो बस इस तरह से जो है ये सारे इनके घर, मोहल्ला और हवाएं तेज़। और यहाँ पे कुछ तो ग्रीन मतलब दरख्त थे और कुछ थे जो मतलब सूख गए थे, लेकिन अभी वो पत्ते उनके नहीं जड़े थे। और इतनी तेज़ हवा से ना हमारे ऊपर पत्तों की बारिश हो रही थी। ये देखिए सारे पत्तों की बारिश भी यहाँ पे हो रही थी। जो ग्रीन है वो तो सही थे, लेकिन जो सूख गए थे उनकी बारिश भी साथ में हो रही थी। तो बस हम फिर पार्क जा रहे थे। मैं आप लोग को बादल दिखा दूँ कि कितने पागल हुए हैं। और ये पत्ते देख ले, इनकी बारिश हो रही थी। तो बस ये अब असद, मेरे जेठ का बेटा और निदा, ये लोग लगे हुए हैं साइकिल पे और इनकी अपनी ही मस्तियाँ शुरू है। और निदा तो पागल है इन खेल वगैरह और सब कुछ की। तो बस इसको जितनी मस्ती हो ना वो करा लो, लेकिन कुछ और ना कराएं इनसे।
تو یہ دیکھیے یہاں پہ، اور اتنا ہمیں مزہ آ رہا تھا، سارے چھوٹے بچے میں اور ہم سب نکلے ہوئے تھے، بہت ہی مزہ آ رہا تھا۔ یہاں پہ درخت آپ لوگ چیک کر لیں، اتنے لمبے لمبے درخت ہیں یہاں پہ، اور کافی گرینری اور مزے کا موسم، اور یہاں پہ پلانٹس بھی کافی ہے، تو اس وجہ سے بھی نا بڑے مزے کا موسم ہو رہا تھا اس ٹائم۔ اور اس سے پہلے تو پوچھے مت کہ کتنی گرمی تھی۔ تو یہ دیکھیے، تو یہاں سے جب مڑیں گے نا تو آگے جو ہے جا کے پارک آئے گا ان کا۔ تو بچے چلے بھی گئے تھے، یہ کہ کوئی بھی نہیں، یہ سارے پارک کے اندر تھے۔ پھر ہم اتنا آہستہ جا رہے تھے نا کہ وہ لوگ نا پھر نکل کے میرے پاس آئے اور مجھے اپڈیٹ دے رہے تھے کہ چچی یہ جو ہے نا جھولا وہاں کا جو ہے، یہ دیکھیں آ رہے ہیں، یہ دیکھیں عباس آ رہا ہے اور عباس کی کزن مجھے نا میسج پہنچانے کے لیے دونوں باغے آ رہے ہیں۔ ابھی ہم پہنچے بھی نہیں ہیں اور یہ لوگ آ رہے ہیں، یہ مجھے بتائے گی اب کہ وہ نا جھولا ٹوٹا ہوا ہے، یہ دیکھو یہ گول جھولا جو ہے وہ ٹوٹا ہوا ہے۔ اور اس طرح سے یہ ندا، عباس، اسد اور یہ بس یہ مستیاں نا ان سے کرا لو۔ میں نے کہا عباس سے، میں کہہ رہی تھی، میں نے کہا عباس کچھ بولو نا، تو وہ غصہ تھا۔ تو بس یہاں پہ یہ ان کا لگا ہوا ہے، اور چھوٹی چھوٹی سائیکلیں لے کے نا یہ لوگ مطلب فن کر رہے ہیں۔ بس یہاں پہ ہم پہنچ گئے ہیں۔ تو یہ سارے بچے یہاں پہ، اب یہاں پہ یہ سلپ ہے تو یہاں سے بھی سب سائیکل، یہ دیکھیں یہ اس کی عمر ہے اس سائیکل پہ بیٹھنے کی، تو یہ اسی سے نا جھولا کھائیں گے۔ تو یہ دیکھیں، اور اس طرح سے میں آپ لوگ کو پورا ویو دکھا دوں پارک کا۔ تو یہ سلائیڈز ہیں، کچھ جھولے ہیں، تو یہ اس طرح سے سارے ان کے جھولے ہیں، یہ دیکھیں یہ سارے کچھ اس طرح سے سارا پارک ہے۔ تو میں ایک ایک جھولے کے پاس بھی جا کے آپ لوگ کو دکھاؤں گی۔ اور یہ رہا عباس جو سائیکل لے کے نا گھوم رہا ہے، اور اس کو نا بڑے پسند آئے تھے سائیکل دونوں۔ تو یہاں پہ یہ والا، اس والا جھولے کا بتا رہے تھے مجھے کہ یہ جو ہے نا یہ ٹوٹا ہوا ہے، یہ ٹوٹا ہوا ہے لیکن پھر بھی اسد نہ لگا ہوا ہے، ان کو نا گرانے میں لگا ہوا ہے کہ یہ لوگ گرے اور ڈرے۔ تو یہ دیکھیے یہ ان کا نا لگا ہوا ہے۔ تو میں ندا سے کہہ رہی تھی، میں نے ندا کپڑے پھٹ جائیں گے، ابھی نہ کرو، لیکن وہ پھر بھی لگی ہوئی تھی۔ یہ دیکھیں یہ جب صحیح تھا نا تو یہ بالکل مطلب بہت اچھا جھولا تھا یہ، لیکن ابھی یہ ٹور، یہ دیکھیں ان کا پاگل پن دیکھ لیں آپ۔ اور ہوائیں اتنی مزے کی یہاں پہ چل رہی تھی، میں تو کہہ رہی تھی، میں نے کہا چلو ہم پارک گھوم کے بھی نہیں جائیں گے اور واپس چلے جائیں گے اگر موسم ایسا ہوا، لیکن پھر وہ ایک دم موسم چینج ہوا ہے، تو پھر مطلب کہیں جا کے نا ہم نکلے ہیں گھر سے۔ اور یہاں پہ یہ سلائیڈ ہے، تو ماروخ جو ہے وہ سلائیڈ لے رہی تھی یہاں پہ، یہ دیکھیں ماروخ۔ تو یہ چھوٹی بیٹی ہے، سب سے چھوٹی بیٹی ہے ان کی، یہ دیکھیں یہ ماروخ، یہ فروا، اور یہاں پہ ندا بھی آ گئی ہے۔ ان کو میں کہہ رہی تھی کہ آؤ آؤ یہاں پہ جھولا کھاؤ، لیکن وہ اسی ٹوٹے ہوئے جھولے کے پیچھے پڑے ہوئے تھے۔ پھر یہاں پہ یہ والا جھولا تھا تو اس میں بھی بیٹھ گئی تھی، یہ مجھے بڑا پسند ہے، سارے جھولوں میں نا مجھے یہ ایک ہی یہ والا پسند ہے اور بہت ہی پسند ہے، تو میں اس پہ بیٹھ گئی تھی۔ تو یہ دیکھیں، میں نے کہا چلو میں بھی جھولا لے لوں۔ یہ دیکھیں یہاں پہ باتیں بھی ہو رہی ہے ساتھ میں، اور یہاں کا موسم دیکھ لیں آپ، سارے مجھے مطلب ایسے لگ رہا تھا نا کہ درخت گر کے نا نیچے آ جائیں گے۔ تو یہ اس طرح سے، اور یہ عباس، مانور سب مجھے کہہ رہے تھے کہ جھولا دیں مجھے، اور ایک یہ والا ہے، تو اس میں نے نا اس کے پاس کوئی بھی نہیں تھا، وہ سارے ادھر ادھر لگے ہوئے تھے، تو میں بیٹھ گئی، میں نے کہا چلو اس کو میں جھولا دے دیتی ہوں، تو ماروخ کو میں دے رہی تھی۔ پھر عباس اور ماروخ جھولا لے رہے تھے، تو عباس لگا ہوا تھا ماروخ کو جھولا دے رہا تھا۔ تو بس یہاں پہ، اور جب ہم نے کافی فن کر لیا نا، مزے کھا لیے، اور سب سے لاسٹ میں یہاں ندا لوگ لگے ہوئے تھے، ندا اور اس کی کزن سارا۔ تو بس پھر ایک دم بارش شروع ہوئی، اور اتنے موٹے موٹے مطلب اس کے جو قطرے ہیں نا اتنے موٹے تھے کہ میں بھاگی
کیونکہ میرے پاس موبائل بھی تھا اور بچوں کو بھی مطلب ٹھنڈ لگ رہی تھی، تو ہم سب گھر کی طرف بھاگے اور یہ ہم جو ہے یہاں پہ بھاگ رہے تھے، اور ایک تو میں موبائل کو بھی بچا رہی تھی، ساتھ میں شوٹ بھی کر رہی تھی، اور یہ لوگ بھاگ رہے تھے۔ یہ دیکھیں آپ لوگ موسم، یہاں پہ بارش ہو رہا ہے، ابھی پہلے کیسے موسم تھا اور ابھی آپ دیکھ لیں، ایک دم بارش ہوئی ہے، پھر ساتھ میں جو ہے اولے بھی گرے ہیں، جالا باری ہوئی ہے، تو یہ دیکھ لے اولے، آپ دیکھ لیں، اتنے مزے کے تھے، اور ہم نے کھائے بھی ہیں، اور ایسے لگ رہے تھے نا کہ کوئی پتھروں سے ہمیں جو ہے مطلب پتھر اوپر سے گرا رہا ہے، اور ایسے ہمیں لگ رہے تھے۔ پھر یہاں ہم کھڑے ہوئے ہیں، یہاں پہ بھی گر رہے تھے نیچے زمین پہ، اور عباس نا جمع کر کر کے مجھے دے رہا تھا، تو یہ ہم گھر پہ ہی کھڑے ہوئے تھے۔ تو بس پھر بارش کو دیکھ کے نا ہم انجوائے کر رہے تھے، اور نہیں نہانا تھا، تو یہ سب نیند سے اٹھ کے نا یہاں پہ کھڑے تھے، میرے ہسبینڈ، میری ساس اور سب یہاں پہ کھڑے تھے، میری جٹھانی وہ سب یہاں پہ کھڑے تھے، اور یہاں سے انجوائے کر رہے تھے، اور ہم تو پورا نا انجوائے کر کے آ گئے تھے۔ تو آئی ہوپ سو آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کرے، اگر بہت اچھی لگی ہے تو کمنٹ کرے، اور میرے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولے، اور اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اور اسی طرح سے جو ہے نا مجھے فالو کرتے رہیں اور میری ویڈیوز دیکھتے رہیں۔ تو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ اور یہ ہے مانور، جو اس کو سردی لگ رہی تھی تو یہ یہاں پہ نا آ کے کھڑی ہوئی تھی، تو بس یہاں پہ یہ سب انجوائے کر رہے تھے یہاں پہ۔ تو یہ سارا جو شوٹ کیا ہے نا، یہ میری جٹھانی کے بیٹے نے کیا ہے، اسد نے یہ سارا شوٹ کیا ہے۔ تو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ، اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔